فرمایا ہے پیمبر امن و سلام نے، بکرا بھی ذبح کرنا ہو گر خاص و عام نے، آ جائیں گے اس کے میمنے گر اس کو تھامنے، مت جانور کی جان لو بچوں کے سامنے۔ پھر کس نے والدین پہ خنجر چلا دیا، روتے رہے منیبہ عمیر اور ہادیہ، اب کون ان کو لوریاں دے کر سلائے گا، کون ان کو اپنی گود میں بھر کر اٹھائے گا، ماں باپ تو رہے نہیں کیا چین آئے گا، کون ان کی سانس سانس پہ جیون لٹائے گا، سانسوں کا ان پہ بوجھ بہت ہے اتار دو، انصاف اب یہی ہے کہ ان کو بھی مار دو۔